ناظرین دیکھ سکتے ہو اس کو آتے ہیں فخر اسلام آباد اس کو آتے ہیں جی فخر اسلام آباد تم دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ بہت ہی پیارے بہت ہی خوبصورت خوبصورت گاڑے آئے تھے ناج دوڑنا آستے کاغ دے مقام ہوتا السلام علیکم جی کیا لے جی ٹھیک ہو کیا نایا تھا سانتا چودری جعفر کتھو آئے ہو پنڈا شمحان تو آئیں جی کیا نایا جی تسانے داندہ دا زدی شہزادہ جی زدی شہزادہ کتنی دفعہ دڑایا نے کوئی نمبر کہتا نے اچھا ماشاءاللہ جی انشاءاللہ امید ہے کہ تسانے نمبر ملسی اپنا کنٹیکٹ نمبر بولو نا 311-8072-506 اے رضا نائن نمبر ہے جی اور نا بھی نہ دسے ماشاءاللہ دڑایا تو نہیں اللہ دڑا چھوڑے نے ماشاءاللہ جی جی ناظرین دوسرا بھی دیکھ سکتے ہو اس کا کیا نام ہے جی زدی بادشاہ ماشاءاللہ جی نان جس طرح دے اس طرح دی شے بھی سامنے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو نظر بد کو بچاو ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے اور پنڈ ہاشم خان تو آئے ہو پنڈ ہاشم خان تو آئے ہیں جی ماشاءاللہ جی بڑی مہربانی جی انشاءاللہ جو حکمران عالمی ہیں ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہو جناب چھٹے رنگا وچ السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کیڑی جگہ تو آئے ہو کیتو کے نام تھا جی محمد ریاض بھائی کتنی دفعہ دڑایا نے جی دان چار دفعہ پہلے تو اچھا کے نام رکھے تھے اس کا اچھا اچھا کوئی نمبر شمبر ماشاء اللہ ماشاء اللہ تو فون دیکھ سکتے ہو جی ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت بیڑا انہوں دا جی ناظرین دیکھ سکتے ہو انہوں نے بھی گپ شپ لانے ہیں السلام علیکم جی کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کیا نام ہے تسانا سعد بھائی کتھو آئے ہو اسلام آباد تو آئے ہو جی کتنی دفعہ دڑایا نے دان تیسری دفعہ کوئی نمبر شمبر 0316 00551 اس طرح آگے رکھے جانے خرگوش میرا خیال ہے کہ پہلا بھی ایک دفعہ میں اسی ویڈیو بڑھا چکے ہیں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ٹائم والا بیڑا جی کام تو موجود ہے جی تانا ہی دوڑ کے ہو رہی ہے جی ماشاءاللہ ناظرین لوکاں دا رش دیکھ سکتے ہو تساں ہری پور چھپر روڈ کاغ دے مقام ہوتا ہے اج دی دوڑ ہو رہی ہے دانا دی اور میں سوچے کہ بھائی میں اج دا جڑا پروگرام ہے اس موقع دان کے کراں اور جڑے ناظرین تھا اتنے نال گپ شپ لانے السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیا حال جی ٹھیک ہو ٹھیک جی خیریت جی کے نام جی تساں دا چنواز نام جی چنواز کتھو آئے ہو جی کاگوں جی تماشا دیکھنے واسطے آئے ہو دان شان بھی آندے تماشا دیکھنے واسطے آئے اچھا کے مطلب مطلب ہے تماشے وچ تھاں جڑی دوڑ شو ہو رہی ہے بڑا اچھا سیٹ اپ ہے تھوڑا جہا مزہ کہ دان اگے نہیں دوڑ دے دان میں زیادہ بھج رہے نے اچھا بس ہوئے تے قسمت آئے لوگاں نے جائے دان نمبر کے انسان جوڑیاں تو بہت ساری ہیں انجوائے کر رہے ہو پروگرام اچھا ہے ماشاءاللہ بڑی مہربانی جی بہت شکریہ خوبصورت بیڑا جی ماشاءاللہ السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کیا نام ہے جی تساں دا
ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਇਓ ਪਹਾੜੋ ਕੇ ਨਾਂ ਰੱਖੇ ਤੇ ਬੈੜੇ ਦਾ ਜੀ ਸ਼ਰਾਬੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਦੁੜਾ ਛੋੜਿਆ ਕਿ ਨਾ ਦੁੜਾਇਆ ਕਿ ਨਾ ਹਾਲਾ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਦੁੜਾਇਆ ਹਾਲਾ ਤੱਕ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਇੱਕ ਦਫਾ ਦੁੜਾਇਆ ਜੀ ਹੁਣ ਫਿਰ ਦੁੜਾ ਸੁਣ ਔਰ ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਸ਼ਬਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਔਰ ਬਿਹਤਰੀਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਬੈਠ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਇੱਕ ਦਫਾ ਦੌੜਿਆ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਇਸਕੋ ਦੁੜਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬੈਠ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਪਸ਼ਪ ਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸਾਂ ਕਿੰਨੀ ਦਫਾ ਦੁੜਾਇਆ ਨੇ ਜੀ ਕਿੰਨੀ ਦਫਾ ਦੁੜਾਇਆ ਨੇ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਕੀ ਹਾਲ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਜੀ ਤੈਮੂਰ ਭਾਈ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਸਲਮਾਨ ਦੇ ਨੇਗਵਰ ਜੀ ਇੱਥੇ ਪਟਵਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬੇੜਾ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕੀ ਨਾਂ ਰੱਖੇ ਦੇ ਬੇੜੇ ਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੁੜਾਇਆ ਕਿ ਨਾ ਹੁਣ ਦੱਸ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਪੜ ਕਰ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਠੀਕ ਹੋ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਜੀ ਅਹਿਮਦ ਇਰਫਾਨ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਹਰੀਪੁਰ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਕੀ ਨਾਂ ਰੱਖੇ ਤੇ ਬੈੜੇ ਦਾ ਅੱਛਾ ਦੁੜਾਇਆ ਨੇ ਹੁਣ ਦੁੜਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰਸ਼ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਰਸ਼ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੈੜੇ ਨੇ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਹੋ ਜੀ ਕੀ ਨਾਂ ਜੀ ਦੱਸਾਂ ਦਾ ਰਵੀਤ ਭਾਈ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਟਾਂਡਿਆਂ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋ ਜੀ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਬੈੜੇ ਦਾ ਦਰਬਾਰੀ ਮਲੰਗ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਕਿੰਨੀ ਦਫਾ ਦੜਾਇਆ ਨੇ ਅੱਜ ਲਾਂ ਦੜਾਇਆ ਕਿ ਨਾ ਦਰਬਾਰੀ ਟਾਂਡਿਆ ਵਾਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿੰਨੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੈੜੇ ਨੇ ਜੀ ਇੱਕ ਦੋ ਗੁਲਾਬ ਬੜ ਕੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰਸ਼ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਤਾਦਾਦ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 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 ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭੱਜ ਗਏ ਜੀ ਖਰੇ ਪਿੰਡ ਗੁਜਰਾਂ ਚਲਾ ਗਿਆ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਦਾਨ ਸਿੱਧਾ ਕਰੋ ਦਾਨ ਸਿੱਧਾ ਕਰੋ ਸਾਫ
السلام عليكم. كيف حالك؟ ٹھیک ہو؟ کی نام ہے تساں دا؟ اسامہ خان. کتھوں آئے ہو؟ اچھا دادا نام کی رکھے تنے؟ شہباز پوریا. کتنی دفعہ دڑایا نے؟ دوئی دفعہ. اج دڑایا کہ نا؟ اج دوڑنا نمبر آیا کہ نہیں آیا؟ نمبر آیا دوڑا گیٹو گیٹ دڑا چھوڑے. ماشاءاللہ تساں دا فون نمبر کی ہے؟ 318 نہیں ہلا نہیں پہلا کوئی نمبر کہتا ہے ماشاءاللہ تو اپنا نمبر بولو نا 0318 81 53 056 نام کی دسے عبدالقدیر خان کے ٹی ایس خلبٹ ٹاؤن شپ جی ماشاءاللہ جی بہت زبردست بہت خوبصورت بیڑا جی نا کول اس کو بھی اون دلاسن انشاءاللہ تو بندہ اللہ سان کو امید ہے کہ نمبر ضرور کن سی بڑی مہربانی جی بہت شکریہ جی اس کا کہنا ہے جی قدیر بھائی کا کہنا ہے ایسا نہ ہے کہ شکاری یہ بھی قدیر بھائی دے جی ماشاءاللہ اور خلبٹ ٹاؤن شپ تو آئیں بہت خوبصورت بیڑا جی نا اپ سن دیکھ سکتے ہو مارسا جی سارے تے مارسا انشاءاللہ السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کہ نا جی تساں دا طیب الرحمن کیڑی جگہ تو آئے ہو بیلگراں تو آئے جی ماشاءاللہ جی پہلے ہی ملاقات میں خیر بیلگراں دے لوکاں نال ماڑی ہوندی رہی ہے تو لیکاں دے پروگراماں وچ کہ محسوس کردے جی پروگرام سنگ پسند آئے اپنا بھی کوئی دان شان آندا یا شغل مل رہی کیڑے پاسے تساں دان جی اچھا ماشاءاللہ بہت خوبصورت بیٹھے جی بڑی مہربانی بہت شکریہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کہ نا جی پاجی تساں دا کیڑی جگہ تو آئے ہو پنڈ آشم خان تو ایک پٹواری صاحب دا بھی بیڑا آندا ہوندا نا آئے دے اج کہ نہیں آئے دے اچھا کی نام رکھے دے بیڑے دا مشوکا ماشاءاللہ کتنی دفعہ دڑایا نے اچھا اج دڑایا الگ نا ہن بن سو اچھا کوئی نمبر شمبر کہ دس 84 300 84 300 کلنجر ماشاءاللہ جی پانیوں پار جی کچھی سوئے تو لنگ کے پانی پار کلنجر ہے جی کے نا رکھے دینے بیڑے دا خوشبو کتنی دفعہ دڑایا نے آج دڑایا لنگ نا کوئی نمبر شمبر چلو اللہ پاک خیر کرے کوئی اپنا تھا فون نمبر تو سندا 41 00 56 00 56 034 034 مہربانی جی بہت شکریہ جی جی ناظرین ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہو جی اس کا نام ہے جی آیا چٹا کبوتر کچے والا ماشاءاللہ ذرا آؤ جی دانا نیڑے آؤ جی السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کہ نام ہے تساں دا مہر علی کتھوں آئے ہو کیڑی جگہ تے حسن عبدال پنجاب تو آئے جی ماشاءاللہ جی کہ نام رکھے دے بیڑے دا چٹا کبوتر کچے والا جی ماشاءاللہ کتنی دفعہ دڑایا نے ماشاءاللہ ترے دفعہ دڑایا جی ترے دفعہ جی اڑ گیا جی ماشاءاللہ نمبر کہہ دے تساں دا اپنا کوئی فون نمبر نہ کرنا یار فون نمبر 0302 0342 0702 0742 ماشاءاللہ جی بڑی مہربانی جی بہت شکریہ چلو دیکھ سکتے ہو جی رنگ برنگی بیڑے جی ماشاءاللہ فخر بلٹیر بھی ہے جی اساں کول
آیا زدی فخرے بلٹیر جی، ماشاءاللہ فخرے بلٹیر جی، اس طرح ہے جی زدی، دیکھ سکتے ہو واقعی بچ خوبصورتی زیور کی متھا. اچھا کہنا ہے تسا دا کیڑی جگہ تو آئے ہو؟ ماشاء اللہ بڑی مہربانی جی، بہت شکریہ. السلام علیکم جی، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کہنا ہے جی تسا دا کیڑی جگہ تو آئے ہو؟ دوبندی تو کہنا رکھے دینے بیڑے دا کالیاں اکھیاں اللہ. ماشاء اللہ جی، پہلے بھی میں اسی ویڈیو بڑھا چکے ہیں ایک دفعہ. ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ دوڑایا کہنا جی، آج دوڑا چھوڑے ہیں. ماشاء اللہ جی، کتنا ٹائم پہنچے؟ کوئی نہیں ٹائم رہ گیا. اچھا اچھا اچھا، اپنا کو نمبر بولو نا. 0340 9176059. ماشاء اللہ جی، بڑی مہربانی. کہنا ہے تیرا؟ زلفی یوسف پالوش شیرالی گیٹ ہری پور ہری پور ترپان داڈا. ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ جی، گئے جی نمبر کہنے گئے جی، گیٹوں گیٹ نکل گئے جی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ جی، دیکھ سکتے ہو جی. گیٹو گیٹ آیا جناب. آج نے تماشا پہلا نمبر چوبیس سیکنڈ 94 پوائنٹ. مالک مالک انتظامیہ کی طرف سلیم پانی والے مالک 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 ملک علی صاحب ترم پانی ترپانی. ذرا سن ملک بیدار علیاس ترم پانی ترپانی. مہربانی کرو سن خان ناصر خان صاحب سرپرست اعلی ہزارہ افغان خیرا خان اسلم خان صاحب منسیرا سردار بابو خان سردار فیصل خان سردار کیسر خان سردار آصم خان منسیرا ملک شوکت صاحب حاجی زبیر صاحب صافا سوار ملک ابرار مرحوم منسیرا محمد امین صاحب جنگ اکنواز بجر پینڈا شمخان ملک سعید الرحمان میرپور سرفراز خان دانا کالونی نیاز صاحب بولیا میرا ملک اکرم خلا بٹ کالونی چاچا شبیر ڈوک سلو طاہر خان جٹی پین عبد الرحمان زیندی سردار اکبر خان سلیم خان ہوٹل والا منسیرا اختر نواز صاحب ملک شافی اتار ملک اکرم صاحب ملک افتخار احمد دریا شریف تحصیل حضرت لالا خان بہادر خان موڑی پیر بخش جج صاحب سید صغیر شاہ بسو میرا خان طارق خان صاحب بھگنیا ادان جانے مرفت چیئرمین مسرت نواز خان
چیئرمین مسرت نواز خان راشد نواز خان چچ ہزارہ گروپ اور جامعہ رویل خان کا چیئرمین رضوان صاحب ملک رضوان صاحب کا نمبر پہلا سوار چھوٹا علی حسن کھدو ملک رضا جدی بین عالم قیم کو ہے اس کی طرف پہلے نام والا روم کو لے جی یہ بسرت روشن دین صاحب نے شکریہ ملک رضا جدی بین عالم قیم کو ہے ائی کے زیرو بڑے ہیں سب تو روشن دین صاحب اپ پاک جدی بین ویلکم صاحب دیکھ سکتے ہیں جناب یہ مائک نہ پہنچا میں اتے پہلے بنار جناب پہلے نمبر تا جوڑی ہے ستا کبوتر کچے والا جوڑی ہے پہلے نمبر والی اور اس نے پہلا نمبر کہتا ہے جی چھوٹو جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ نامات کا سلسلہ شروع ہو چکے ہیں ملک رضا جی کے جلانے کی طرف بابو فوار وار آ گئے ہیں ہزار ہزار کے آتے ہیں پروگرام ختم ہو چکے ہیں جی نامات شروع ہو چکے ہیں دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ رام کوٹھا اور ڈالے کی طرف آجی شہزاد آجی شہزاد بول رہے ہیں والے 10000 روپے آجی کدو نے دان زین کوٹھا بیٹھ بیٹھ ناصر سوار بعد میرے علی درفا علی حسن سوار کی دوالیاں ہیں 2000 دے جی ملک رضا سوار علی علی درفا بابو سوار بار والے 5000 دے جی آجی لدار آج رہے علی درفا بابو سوار بار والے 5000 دے جی بابو منصر علی نے درفا بابو جو والے 500 روپے جی جی سمیع اللہ جو جو چل ڈالے نے درفا علی اسو سوار کی والے 1000 روپے جی جی ڈاکٹر رشدین گجور آجی رشدین گجور کی طرف بابا سوار والے 2000 روپے 2000 طرف پیاز پانی والے ڈاکٹر رشدین جو بیٹا لے کی طرف 500 روپے نام جی اکنواز پینڈا شمخان آلے جی درخو علی اصل نو سوار خدو آلیا آج کا جلسہ بیان کرنے بھی بہت بہت مبارکہ اور اسپیشل ایک نام کا آرکا جا سکے اور کوئی بندہ رہ گئے گئے انتظار میں کمیٹی والے جی نبیل سلطان آ گیا ٹھیک ہے سن دیں ملک یوگ بلی چوہی ڈالے نے درفا علی اسد سوار ہندو والے نے درفا قاضی چھڑاوے 2000 روپے جی کاشی چھڑاوے 2000 روپے جی آج کا جلسہ بھی کرنے لا ایک بکرا کے اس کے اوپر کا کا سن جی Yeah.
نحمد وصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نهایت قابل قدر سٹیج تے بیٹھے مسعود نواز خان چیئرمین چچا دارا گروپ اور اج شوکت صاحب اور نال جتنے مہمان بیٹھے ہوئے اور میدان وچ جتنے لوگ موجود السلام علیکم میرے بھراو جلسہ تساں پتہ ہے کار تے جتے پینٹ دا اج زمانے تو چل دے آندے اساں نے ثقافت برقرار رکھدا ہے تساں لوک لوک شوقیاں دا دعوے ساڈے نال رہندا ہے تے اساں وی جلسے کرا کے آگے میں تمام شوقیاں دا تمام داندا والیاں دا اور خاص کر کے میڈیا دا اور پولیس انتظامیہ دا اور باہر تو جتنے مہمان آئے نے انہاں سارا دا شکریہ ادا کرنا اپنے ولج ٹاک دی طرفوں اور جی ڈیپینڈ دی طرفوں میں ایک واری پھر خاص کر مسعود نواز خان دا اکھاں کے اساں دے ہزارے اسے اساں نے ہر ویلے قربانی دتی ہے ہزارے دے نام تے انہاں نے کئی واری لوکاں نال جھگڑا وی کیتا ہے اپنی دھرتی نال انہاں نے وفا کیتی ہے میں انہاں خراج تے تحسین پیش کرنا بڑی مہربانی السلام علیکم چاہتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے میں انتظامیہ کمیٹی ملک رضوان چیئرمین وی سی کاگ چودھری اسحاق دانا چودھری ریحان چودھری زبیر چودھری رضا محمد جٹی پینٹ ڈاکٹر روشد الدین جٹی پینٹ رویل خان جٹی پینٹ نوید سلطان جٹی پینٹ ملک شنواز جٹی پینٹ کاک تے چانجی کاک اور حاجی خان کاک اور جتنے بھی کاک اور جٹی پینٹ تھے اس جلسے نال جنہاں نے تعاون کیتا ہے انہاں دا اور تمام انہاں گراں والے دا میں تہ دل نال مشکور ہاں کہ انہاں نے ہمیشہ ماں عزت دتی ہے اور اے کوئی گل اتنی بڑی نہیں کہ میں نے اج دن تک فیصلے کیتے ہیں سٹیجا دے جڑے لوکاں نے میرے فیصلے منے ایکسپٹ کیتے او خراج تحسین دے قابل وہ لوگ نے جنہاں میرے فیصلہ کیتا ہے انہاں نے سر خم اسا تسلیم کیتا ہے میں انہاں دا میں نماز تخت مقام تو شروع کیتی ہے غازی تو کہن کے میرے جتنے لوکاں نے جنہاں نے میرے نال تعاون کیتا ہے اصل کریڈٹ انہاں نوں دلدا ہے کہ جنہاں نے میری گلا میری گلا تسلیم کردے ہوئے میرے ہر حکم تے انہاں نے لبیک آکھیا اصل اقدار تساں لوگ ہو جنہاں نے ماں اس
قابل سمجھا ہے کیونکہ فیصلہ کرنا اتنا مشکل نہیں ہوندا تے تساں نے ساڈے فیصلے ہمیشہ مننے نے اور انہاں فیصلے نال اساں دے حوصلے بلند ہوئے نے اور انشاءاللہ تعالی اساں نے تواڈے حقوق دا ہمیشہ دفاع کیتا اور ایندا بھی کردے رہساں باقی جتھے بھی دور دراز تو مہمان آئے شوقین و دانا آئے انہاں دا میں تہ دل نال مشکور ہاں اپنی ڈسٹرکٹ انتظامیہ دا مشکور ہاں کہ انہاں نے ہمیشہ ساڈے جتنے بھی ایونٹ ہوئے نے انہاں نے اساں نال تعاون کیتا ہے میں ڈسٹرکٹ افیسر اگے میں ایک ریکویسٹ کرنا کسی صاحب اگے کرنا یہ ڈسٹرکٹ ہمیشہ جڑا فنڈ آندا ہے جتنے ضلع دے پورے پاکستان میں کروڑوں روپے دا فنڈ ہے ایک ایونٹ نہیں کردے ہو آیا کہ تساں لکھاں روپے تنخواہ دیندے ہو تے او جڑے پیسے آندے نے جڑے ساڈی ثقافت تے لگنا میں اپنے ایڈی صاحب نوں آکھنا اور میں بچیت دے ڈی سی چیئرمین تحصیل دا ممبر ہو کے بھی اور علاقے دا شہری ہونے دے ناطے نال اج دن دا کسی ڈسٹرکٹ سپورٹ افیسر نے کسی ڈی سی صاحب نے ساڈے نال کوئی ایونٹ میں کوئی تعاون نہیں کیتا جس دی مرضی آندی ہے اپنی سائیکل ریس کر چھوڑدا ہے والی بال دا ٹورنامنٹ کر چھوڑدا ہے 5000 روپے دے 50000 5 لاکھ روپے دا بل بن جاندا ہے میں انہاں نوں ریکویسٹ کرنا کہ ساڈا حق ہے کہ ساڈی ثقافت ہے کہ اساں حق تساں ضبط نہ کرو ساڈے نال تعاون کرو ساڈے جتنے بھی ایونٹ ہوسن سن انشاءاللہ ایندا تساں ساڈا یہ فنڈ ہے او ساڈے دے روپے دے جو 44 دے ظالمو لاؤ لاؤ سارے ہی اندر کر جندے ہو اس واسطے میں پھر ایک دفعہ تساں سارے دا مشکور ہاں کہ تساں نے ماں نہ چیزا سنے اللہ تساں دی استاں دے اضافہ کرے تساں نماز دے ماشاءاللہ جو تحسین پیش کرنا اس دا سیرا تے جلسہ کرانے والے جاندا میں پہلے آکھیا کہ میں فیصلہ کرنا جڑا میرے فیصلے من دے سب نو اجازت کرنا میں معذرت خواہاں کہ تو ساڈے درمیان کچھ لوکاں دی خواہش زیادہ حائل ہو گیا تے دعا کر کے تے تساں انعامات دینے بڑی مہربانی دعا فرمائیں محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ مغفر لخینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا اللہ و من احییتا و مننا فاحیل الاسلام و من توفیتا و مننا فتوفا و الیمان اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذ سنة و لا نوم له ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیهم ما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء وسع کرسیه السماوات و الارض ولا یئوده حفظهما اللہ پاک اس پاک کلام دا ثواب کل مویا مسلمانا دینے اللہ پاک قبول کر اللہ پاک اساں سارے نماز پڑھنے توفیق دے اللہ پاک جتنے لوگ جیندے نے اللہ پاک انہاں ایمان تے زندگی جینے دی اور ایمان تے ختم کرنے توفیق دے اور جتنے لوگ مار گئے اللہ پاک سارے کلمہ پڑھنے والے مسلمانا دی تو غیبی مدد کر انہاں مغفرت دے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد کا مصلی تا اللہ پاک جتنے سارے فلسطین دے مسلمان اس وقت مشکل میں نے انہاں واسطے بھی خصوصی دعا کرنے اللہ پاک انہاں دی مشکلات آسان کرو اللہ پاک دین دا بول بالا کرو اللہ پاک کافر اور اللہ جتنے لوگ شہید ہوئے انہاں درجات بلند کرو انہاں سب کے اللہ پاک سادے کرم کرو لا الہ الا اللہ محمد یہ جوڑی ہے جناب اور یہ ہے سوار پہلے نمبر والا جی السلام علیکم جی السلام کیا حال ہے جی ٹھیک ہو جی اللہ پاک میں کروں کیا نام ہے جی نا علی حسن علی حسن بھائی ماشاءاللہ جی پہلی پوزیشن انہوں نے کہہ دی ہے جی پہلی پوزیشن ماشاءاللہ جی کیڑی جگہ تو آئے تساں کھیدرو تو کھیدرو تو آئے جی ماشاءاللہ جی چنگ جی چنگ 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 تو جی علی حسن دے والد صاحب تساں نا شوکو تے ہاں جی شوکو کھیدرو کتھے نے او والد صاحب موجود ہیں تو سانے دیکھے لگتے ہو میرا پتہ گیا چاہتے ہیں لگنا ہے شیئے نو دیکھا چاہتے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ
ترجمة